बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। हुकूमत ने नैब के कवानीन में तरमीम कर दी और इमरान खान इन तरामीम की मुखालफत कर रहे हैं। सवाल यह है, जब इमरान खान वजीर आज़म थे तो क्या ये और इनके साथी नैब से मुतमईन थे? इसका जवाब चंद शॉर्ट्स देंगे। सरकारी अफसर और जो बिजनेसमैन हैं उनके जहन में जो शकूक हैं, जो उनके लिए मुश्किलात है, कम से कम वो तो फैसले करें ना। सरमायाकारी करने से लोग डर रहे हैं। नैब लॉ के ऊपर अगर सियासतदानों पे इत्तेफाक हो गया तो उसको देखा जाएगा। मेरी राय ये, मैं वज़ीर आज़म से पहले भी बोल चुका हूँ, हमें अब वो फौरी तौर पर कानून लेके आना चाहिए। हमारे पास नंबर्स मौजूद हैं, ये बड़ी जरूरी चीज हमें करनी चाहिए। नैब का खौफ था कि किसी को भी प्रोब कर सकती थी नैब। आप सबको ये सुन के खुशी होगी, ऑर्डिनेंस के जरिए बिजनेस कम्युनिटी को इंसुलेट कर दिया है। इमरान खान का दावा है फेक अकाउंट के अंदर अगर कोई पैसा आ भी जाता है तो अगर उसमें अरबों रुपया भी आ गया, सिर्फ जो आखिरी वक्त फेक अकाउंट में पैसा होगा उसके ऊपर बातचीत होगी। फिर उन्होंने ये कहा कि आपको साबित करना पड़ेगा। आसिफ जरदारी भी अब बच जाएंगे, नवाज शरीफ और मरियम शरीफ वो भी बच जाएंगे। अब दूसरा जिसमें इनके बहुत ज्यादा इनके बड़े बड़े नाम फंसे हुए हैं वो है एसेट्स बियॉन्ड मीन्स। इन्होंने अब क्या कर दिया है, नैब ने बताना है कि किधर से एहसास से आए। इसका मतलब जितने इनके लोग हैं जो फंसे हुए हैं अब वो सारे बच जाएंगे। अगर खुदा ना खास्ता मुल्क के ऊपर कोई बमबारी भी कोई कर देना तो उससे भी बड़ा ये जुर्म हुआ है। दूसरी तरफ वजीर कानून आजम नजीर तारण ने दावा किया कोई एनआरओ नहीं है, ये बिल्कुल तरामीम वो हैं जिनका शोर पिछले 8 साल से 10 साल से था। ये अगर आप असेंबली के सेनेट के आर्काइव्स में जाएंगे, ये तरामीम आपको मुख्तलिफ अदवार में तैयार शक्ल में मिलेंगी जिन पे कंसेंसस हुआ पार्टीज का। आखिरी अटैम्प्ट इमरान खान साहब की हुकूमत ने की, उन्हें भी मुबारक देनी चाहिए कि उनकी बनाई हुई तरामीम में से 75-80% तरामीम जो हैं वो पास कर दी हैं पार्लियामेंट। ये जो तरामीम हैं ये इंसानी हकूक़ के ऐन मुताबिक हैं, ये आईने पाकिस्तान के हमारे जो आला अदलिया के फैसले हैं उनके मुताबिक है। अब सूरत इंतहाई कंफ्यूजिंग है। तरामीम के मुताबिक अगर आमदन से जायद असासे हैं या करप्शन के इल्जामात हैं तो बारे सबूत नैब पर होगा। अख्तियारात का गलत इस्तेमाल भी नैब को साबित करना होगा। असासा पहले वो था जो अपने नाम या अपने बीवी बच्चों या किसी रिश्तेदार के नाम था, मगर अब असासा वो होगा जो सिर्फ खुद किसी मेंबर के नाम पर होगा। जबकि आपको याद है मियां नवाज शरीफ ने बच्चों के नाम पर असासे रखने वालों के बारे में क्या कहा था, आप ये भी मुलाहिजा कर लीजिए। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि करप्शन या नाजायज जराए से दौलत जमा करने वाले ना तो अपने नाम पे कंपनियां रखते हैं और ना ही अपने असासे अपने नाम पर रखते हैं। दोबारा तरामीम की तरफ आता हूं। तरामीम के मुताबिक सूबाई और वफाकी वुज़रा के फैसले नैब के दायरा इख्तियार से बाहर होंगे। रिमांड की मुद्दत को कम करके 14 दिन कर दिया गया है और सेक्शन 21 की क्लास जी को भी खत्म कर दिया गया, जिसके तहत दूसरे मुल्क से आने वाले सबूत कानूनी शहादत के तहत काबिल कबूल नहीं होंगे। अपोजिशन इस पर शदीद एहतजाज कर रही है, लेकिन गवर्नमेंट का मौकफ है इसके बगैर, इन तरामीम के बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता। जब तक नैब है तो ये मुल्क नहीं चलेगा। आज जरूरत इस बात की है कि इस इदारे को, जिसने मुल्क की मईशत को तबाह किया है, जिसने मुल्क में निजाम को खत्म कर दिया है, इस इदारे को खत्म किया जाए। अगर हम इन तरामीम पर गौर करें तो एक सवाल पैदा होता है, जब सूबाई और वफाकी काबीना के फैसले, बिजनेसमैनों की करप्शन, बाहर के सबूत और बारे सबूत सब नैब के दायरे से बाहर हो चुके हैं, तो फिर आखिर नैब की जरूरत क्या है? आखिर नैब करेगा क्या? फिर इस पर इतनी रकम खर्च करने की क्या जरूरत है? हम आज के प्रोग्राम में ये डिस्कस करेंगे और हमारे साथ होंगे साबिक हुकूमत के साबिक मशीर एहतसाब ब्रिगेडियर मुसद्दक अब्बासी साहब। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं ब्रिगेडियर मुसद्दक अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म के साबिक मशीर एहतसाब हैं। शहजाद अकबर साहब के बाद आए थे और नैब के जितने कवानीन हैं इनकी नज़र से गुजरे हुए और ये वहाँ पे काम भी करते रहे। ये फरमाइएगा मुसद्दक अब्बासी साहब के नैब से तो आपकी गवर्नमेंट भी बहुत तंग थी। वज़ीर आज़म साहब उसको इमरान खान साहब भी कहा करते थे कि इनकी वजह से काम नहीं चल रहा, फिर असद उमर साहब, फिर उसके बाद ताबिश कोहर साहब, फिर यानी सारी गवर्नमेंट जो उस वक्त थी वो सारी ये कहती थी इनके अंदर तरामीम करनी चाहिए और खुद गवर्नमेंट ने 2019 में की भी एक ऑर्डिनेंस भी जारी किया। तो अब ये गवर्नमेंट ने अगर कर लिया उसको तो इस पे एतराज क्या आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच आपने मुझे इनवाइट किया। बात यह है कि किसी भी लॉ का एक फंडामेंटल वो होता है, क्या कहते हैं, रीज़न होता है लॉ बनाने का। फंडामेंटल ये होता है कि पहली बात यह है कि यू कैन नॉट बी जज ऑफ योर ओन कॉज।
ٹھیک ہے. آپ اپنے جرم کے خود قاضی نہیں بن سکتے. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آپ انڈیویجول بیسڈ جسے کہتے ہیں نا آپ لا نہیں بنا سکتے, آپ جنرل لا بناتے ہیں. تو یہ جو امینڈمنٹ آئی ہے نا, یہ اگر آپ ابھی ڈسکس آپ کریں گے تو دے آر انڈیویجول بیسڈ. مثلا بتائیں آپ کے سامنے پڑی ہوئی. سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ یہ شروع ہوتا ہے 1999 سے. ٹھیک ہے, 1999 سے. ٹھیک ہے, پہلا لا کہاں سے شروع ہوتا 85 سے. ٹھیک ہے. تو 93-96 میں ایون فیلڈ گیا. ٹھیک ہے. منشا صاحب کا کیس ایم سی بی کا گیا. ٹھیک ہے. اس سے پہلے کا ہے. ٹھیک ہے. تو وائی 99. ٹھیک ہے. تو دس از ون سیکشن آتے ہیں 21G. یعنی ایون فیلڈ کیونکہ پرانا تھا 99 سے پہلے. جی جی. تو آپ کا خیال یہ ہے کہ اس کو اڑا دیا گیا اس میں. اڑ گیا نا. میاں منشا صاحب کا جو کیس ہے وہ بھی ظاہر ہے وہ بھی اڑ گیا 90s کے شروع میں. وہ بھی اڑ گیا بیکاز لا کا ایک اصول ہے کہ یہ ریٹروسپیکٹو بینیفٹ دیتا ہے پیچھے کو. ٹھیک ہے. 21G اڑا. آپ ان کو جو میاں منشا صاحب کو بینیفیشری سمجھتے ہیں اس میں؟ دیکھیں وہ بائی ڈیزائن بائی ڈیفالٹ آ گئے نا. ان کا کیس اور بہت سارے اور کیسز ہوں گے. یہ تو مجھے 2 یاد ہے نا. دیر مسٹ بی ڈزنز آف دا کیسز جو اس کے اندر ہوں گے. ابھی آتے ہیں سیکشن 21G کی طرف. ٹھیک ہو گیا. باہر سے جو ثبوت میوچل لیگل اسسٹنٹ جو آپ انکیک کے تحت یونائٹڈ نیشن کنونشن اگینسٹ کرپشن کے تحت آپ لیتے ہیں باہر سے, وہ اس کا آپ نے چیپٹر ہی بند کر دیا. اس کا مطلب آپ کوئی بھی لیگل اسسٹنٹ باہر سے ابھی آپ نہیں لے سکتے. اگر آپ لیں گے تو وہ اپلیکیبل نہیں ہوگی, اس کی ایویڈنس اپلیکیبل نہیں ہوگی. کس کو فائدہ ہوا اس کا؟ اس کا اسٹریٹ اوے آپ کو جو ایویڈنس آئی تھی یو کے سے جس میں مریم کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا, دیٹ اسٹینڈز فنشڈ. وہ کیس ختم ہو گیا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. آگے چلتے ہیں 1 by 1. آپ مختصر یہ میں کہہ دوں کہ اگر آپ ٹوٹل انالیسس کو سم اپ کر دوں کیونکہ اتنی سیکشنیں ڈسکس کرنا بیکاز دیر آر 23-24 سیکشنز, کہ نیب کے جو 6 یا 7 قسم کے کیسز تھے نا, اس میں سے نیب آج صرف ایک طرح کا کیس کر سکتا ہے, دیٹ از چیٹنگ پبلک ایٹ لارج. اس میں بھی پرووائڈڈ اگر بندے 100 سے اوپر ہوں. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک اور اف لگا دی ہے کہ رائٹ فرام بگننگ اگر پہلی ٹرانزیکشن اگر چیٹنگ کی ہوئی ہے, بیچ میں اگر بے ایمانی کرتا ہے, اس کو بھی معافی ہے. تو لہذا آج آپ کا بیورو جو ہے نا, اٹ ہیز بیکم اے وائٹ ایلیفینٹ. اس کے 2,500 انسان ہیں اور یہ ڈبل تنخواہ لیتے ہیں, سمجھے 5,000 روپے. تو اس کا بند ہونا چاہیے اس کو بیسک نیب کو اب, کیونکہ 2,500 لوگ ہیں. آپ بند کر دیتے تو سرکاری خزانے پہ اگر اتنا بوجھ ہے تو کیا فائدہ اس کا؟ ہاں آپ نے ایک دیکھیں نیب اتنا یوزفل آپ کا انسٹیٹیوشن ہے بیکاز میں UN پریونشن آف کرپشن کا ریسورس پرسن بھی ہوں. میری کتاب بھی لانچ ہو چکی ہے پل ڈیڈ کے تھرو. میں آپ کو یہ نہیں کہ آئی واز پارٹ آف نیب, لیکن تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں وی آر نمبر 1 اینڈ اوور آل ورلڈ میں ہماری پوزیشن ہے ایسٹ ریکوری میں. دس از دا انسٹیٹیوشن جس پہ آپ 1 روپیہ خرچ کرتے ہیں یہ آپ کو 50 روپیہ واپس کرتا ہے. 850 بلین واپس کیے نہیں کیے 22 سالوں میں. کتنا آپ نے اس پہ خرچ کیا؟ بریگیڈیئر صاحب اس میں ایشو یہ ہے کہ عدالتوں نے خود یہ کہا کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوتی ہے اس میں, اور آپ اس کو پارٹیز کو توڑنے کے لیے, سیاسی جماعتیں پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کے لیے, لوگوں کو آپ بلا وجہ قید میں رکھنے کے لیے 90 دنوں کے لیے آپ اندر رکھنے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں نیب کو. تو آپ اس کو بہتر کریں نا لا کو. Who has stopped you کہ آپ اس کو لا کو بہتر نہ کریں؟ دیکھ رہے میاں شہباز شریف صاحب کا کیس 4 سال سے چل رہا ہے, کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا ابھی تک. آپ ثابت ہی نہیں کر سکے, ریفرنس ہی اپنا نہیں پورا کر سکے اس وقت تک. شاہد خاقان عباسی صاحب آج بھی کورٹ میں تھے, احسن اقبال صاحب, یہ بے تحاشا لوگ, سید خورشید شاہ صاحب, یہ سارے اندر رہے ہیں. تو فائدہ کیا ہوا اس کا؟ دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ اس وقت جو آپ کا سسٹم ہے نا وہ ٹرائیکل پاور سسٹم ہے. جوڈیشری, ایگزیکٹو اینڈ پارلیمنٹ, یہی ہے نا. تو آپ مجھے بتائیں کہ ایگزیکٹو کا انویسٹیگیشن کا کہاں پہ جگہ ڈومین ختم ہوتی ہے اور کہاں سے جوڈیشری شروع ہوتی ہے. جب نیب ایک ریفرنس بنا کے کورٹ میں جمع کروا دیتا ہے تو جناب ایگزیکٹو کا اور نیب کا فنکشن ختم ہو جاتا ہے, وہاں سے جوڈیشل کا سسٹم شروع ہوتا ہے. اس میں آپ کی تو عدالتیں ہی الگ ہے نا سر. دیکھ اس میں اگر نیب کی تو عدالتیں ہی الگ ہے نا سر. اس میں اگر اس میں 1998 کی CRPC ہے نا, دس از دا پرابلم. 1998 کی CRPC جو ہے, آپ مجھے یہ بتائیں اس میں STR کیا ہوتی تھی, CTR ہوتی تھی, ٹرانزیکشن کا نام. اس میں تو بیل گاڑی اور گدا گاڑی تھی نا. آج تو کانکارڈ بھی آبسلیٹ ہو گیا ہے. تو آپ دیکھیں اب کہاں آپ نے اسپیشل لا بنایا,
स्पेशल कोर्ट्स बनाई, स्पेशल प्रोसिक्यूटर बनाए और जाके उस जज और जुडिशरी के हवाले कर दिया जो 1898 की सीआरपीसी पे लेके चलता आपका ख्याल ये है कि उसको जुडिशरी के हवाले नहीं होना चाहिए उस जज? ना जुडिशरी के हवाले होना चाहिए, लेकिन गलती कहाँ पे हो रही है कि आपको स्पेशल वाइट कॉलर क्राइम्स एविडेंस एक्ट बनाना चाहिए, कोर्ट्स का और प्रोसीजर बनाने चाहिए ताकि आपके केसेस जल्दी वहां पे एक्सपीडाइट हों, आप वहां पे जाके जनरल लॉ के हवाले। सर लेकिन आप सर रेफरेंस तो नैब ने तैयार करना है ना, जब रेफरेंस तैयार नहीं होगा आपका जो वकील होगा वो साबित नहीं कर सकेगा, जब दूसरी तरफ से वकील आएगा उसके सवालों को जवाब नहीं दे सकेगा, जैसे ख्वाजा साद रफीक साहब के केस में हुआ और वो उनके भाई को आपने पकड़ के आपने उनको जेल में रखा और उसके बाद जब जस्टिस बाकर साहब ने जो 87 सफ़े लिखे हैं सर उसके अंदर कि आपको एक चीज भी साबित नहीं कर सके उनके ऊपर और ये विक्टिमाइजेशन सीधी। देखिए बात ये है ना कि इस वक्त नैब की जो कन्विक्शन रेट है वो 70%, ठीक, और ये दुनिया में रीजनेबल हद तक बहुत अच्छा है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री में सबसे बेस्ट है। जब आप रेफरेंस जाके कोर्ट जज के सामने देते हैं तो जज क्या करता है, उस रेफरेंस को जज 2 हफ्ते अपने सामने रखता है और फ्रेमिंग ऑफ द चार्ज किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, फर्द जुर्म आयद करना किसकी जिम्मेदारी है, प्रोसिक्यूटर की तो नहीं है ना, जज की है। तो जज उठाए ना रेफरेंस को उठा के बाहर फेंक दे, कहीं नहीं बनता। जज जब देखता है कि रीजनेबल प्रोसिक्यूटेबल एविडेंस होती है तभी वो रेफरेंस को चलाता है आगे। तो इसलिए जज के मामले में आप हमें नहीं ब्लेम कर सकते, एग्जेक्टिव को ना करें, और एग्जेक्टिव मामले में आप जज को नहीं ब्लेम कर सकते। तो दिस सिस्टम हैज टू बी सीन फ्रॉम दैट एंगल, उस हिसाब से देखें तो केस बिल्कुल सही बनते हैं। एक ब्रिगेडियर साहब बताएं, आपने कोई पॉलिटिकल केस लिया हो एक पॉलिटिशियन का और आपने उसको मंतकी नतीजे पर पहुंचा दिया, कोई एक बताएं। क्यों? आपके 3 केसेस जो थे एवन फील्ड के 2 डिसाइड हुए, इसका मतलब इन केसेस में से 66% तो कन्विक्शन हो गई ना। वो आप जिस तरह हुई वो सबको पता है, इवन इमरान खान साहब को भी पता है, सबको पता है किस तरह की गई। जिस तरह पनामा पे आपने प्राइम मिनिस्टर को फारग किया सर, आपको करना चाहिए था ना पनामा पे। पनामा क्या करना चाहिए था? पनामा पे उनको फारग करना चाहिए था ना प्राइम मिनिस्टर को, मिनिस्टर फारग हुआ। वो तो जिससे फिर जिन्होंने उन्होंने जिस तरह भी किया भी मैं उसमें क्या को फारग मैं तो नहीं दे सकता। क्रेडिट सारा सुप्रीम कोर्ट के जाता सर, इसमें तो नैब का तो है ही नहीं इसमें वाला दखल। नैब ने क्या किया उसमें? देखें जीआईटी जब बनी तो उसमें कौन से था, और जीआईटी के जब रेफरेंस आया तो क्या नैब ने नहीं फाइल किया और उसी के ऊपर कन्विक्शन नहीं हुई? सर वो बात की बात है जब उनको हटाने का एज ए प्राइम मिनिस्टर जब थे, और उसमें सर केस चलता रहा हर जगह पे और आपके वकील जो थे नहीं जवाब दे पाते थे। आपको याद नहीं सर उस सारा? नहीं ऐसी बात नहीं है, वकील जवाब नहीं दे पाते थे। दिस इज योर ओपिनियन बट आई डोंट एग्री, बिकॉज केसेस जब कन्विक्शन हो जाते हैं तो हम कहते हैं वी आर सक्सीड। ठीक, चले नवाज शरीफ से आगे चलें, कोई और बताइए। मियां शहबाज शरीफ साहब का 16 अरब रुपए का केस आपने बनाया नैब ने, आज तक कैसा? वो एफआईए का नैब का नहीं है। अच्छा ठीक हो, चलो एफआईए का केस है, देखें एफआईए का केस है और वो 16 अरब का बिल्कुल जबरदस्त केस है, बिकॉज आई हैव बीन, उस केस को मैंने खुद देखा है। शहजाद अकबर साहब उस वक्त हैंडल कर रहे थे इसको आपकी जगह, फिर आप हैंडल कर रहे थे, उसके बाद मैंने हैंडल किया और बहुत जबरदस्त केस है। वो केस क्या है? एफआईए भी तो आपके पास है। हाँ मैं केस बताता हूँ, उस केस क्या है। द वेरी सिंपल केस। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है? सोर्स ऑफ इनकम, जहां से पैसा उठता है वो आपने जस्टिफाई करनी होती है। वहां से पैसा कहीं से लाया गया, फ्लाइंग चेक्स मार्केट से खरीदे गए, बेनामी 26 अकाउंट बनाए गए, 14 जिनके मुलाजम थे, उस पैसे को लाके वहां पे डाला गया और वहां से अकाउंट्स के अंदर गया, कंपनी के अकाउंट्स में गया, पर्सनल अकाउंट्स में गया। अभी वो कहते हैं जी नहीं वो पर्सनल अकाउंट्स में नहीं गया, तो इनके जितने भी कैश बॉयज थे यहाँ से पैसा निकालते थे। ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा। तो सर ये तो अदालत में साबित करना था ना आपने, अभी तक फैसला नहीं हुआ किसी जगह पे। देखे उसमें 5 महीने हो गए, रेफरेंस ही चार्ज ही फ्रेम नहीं हो रहा। कोर्ट इज नॉट फ्रेमिंग द चार्ज। 6 महीने हो चुके हैं। उसके ऊपर कभी वो प्रोसिक्यूटर साहब जो हैं, जो फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन उसमें शुरू हो चुकी है, वो फारूक बाजवा साहब जा चुके हैं वहाँ पे, इज अ फ्रेंडली प्रोसिक्यूटर। दोनों प्रोसिक्यूटर मिलके उन्होंने अभी उसका जो है चार्ज ही चेंज कर दिया, उसका चालान ही सारा चेंज कर दिया। और अभी वो कह रहे हैं जी जनाब कि क्योंकि ये मेरे 23 पेजेस को डिसीजन है और उन्होंने बेल देते हुए ये कहा है कि क्योंकि इसमें ये लकूनास हैं, और वो लकूने किसने बनाए? दोनों प्रोसिक्यूटर ने मिलके, फ्रेंडली प्रोसिक्यूटर एंड द डिफेंस लॉयर। तो जब ये मामले हो सर आपका जब दौर था सर, अब तो ज़ाहिर है वो गवर्नमेंट चेंज होगी ना सर, अब हो सकता है कि फ्रेंडली हो, लेकिन सर जब आप थे तो आप तो फ्रेंडली नहीं थे ना, तो आप सजा देते, दिलवा देते, साबित कर देते। तो हम
ہم نے ایک ایک دن کے اوپر پروسیکیوٹر ہمارا کھڑا تھا, ہم آرگو کرتے رہے, ان کا ڈیفنس آرگو کرتا رہا. فرد جرم جج نے عائد کرنی تھی, ہم تو نہیں کر سکتے تھے نا, ہم تو ہر پیش بھی موجود آپ کا تھے. خیال یہ کہ فالٹ جو ہے وہ جوڈیشری میں ہے, نیب میں نہیں ہے؟ نہیں, نہ جوڈیشری میں ہے نہ نیب میں ہے, اس لا کے اندر ہے جس نے ہاتھ باندھے ہوئے جوڈیشری کے. میں بار بار کہہ رہا ہوں CRPC 1898, آپ اس کے تحت آج کی 2022 کی کیسز کیسے چلا؟ تو سر آپ عمران خان صاحب سے کہتے ہیں چینج کر دیں اس کو, تو آپ کے پاس تو بڑا ٹائم تھا, کر دیتے اس کو. جب میں نے ٹیک اوور کیا, ٹو بی ویری فرینک, یہ پہلی بار ڈسکس ہوئی اینڈ ہی ایگریڈ ان پرنسپل, اور میرا پہلا لیٹر میرے آفس سے یہی نکلا تھا. ٹھیک ہے کہ آپ اس کی ایویڈنس کو چینج کریں, کورٹ کے پروسیجر کو چینج کریں. اینڈ اس کے گواہ ہیں جو منسٹر تھے لا, انہیں کہا آپ کا پوائنٹ بابر اوان صاحب, نہ منسٹر لا اپنے فروغ نسیم صاحب ہی ایگریڈ, ہی سر بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور اس میں باقاعدہ PGA جو تھے نیب کے, واز اے فوکل پرسن, اور اس کو ہم ری ڈرافٹ کرنا شروع کر دیا تھا ہم نے. وی ریئلائز دا پرابلم کہ سسٹم کے اندر فالٹ ہے. اور یہ ہو جانا تھا اگر گورنمنٹ نہ جاتی تو؟ بالکل انشاءاللہ ہو جانا تھا. اور اگر ہو جاتا تو پھر کیا ہوتا؟ اس میں آپ کا جو جب کورٹ کے پروسیجر آپ کے سٹریم لائن ہو جاتے تو آپ کے کیسز ایکسپیڈائٹ ہوتے اور جلدی نکل جاتے. ٹھیک ہو, یہ نہیں ہوتا کہ 7 مہینے. پھر اس کا مطلب میاں شہباز شریف صاحب کو سزا ہو جاتی؟ نہیں, یہ میں نہیں کہتا شہباز شریف کا سزا ہو جاتی. سب کو جس کا کیس بنتا وہ ایکسپیڈائٹ ہوتا, وائٹ کالر کرائم سے ریلیٹڈ جو کیس ہوتا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, دس واز دا پرپز. آپ کا خیال یہ عدم اعتماد نہ ہوتی تو یہ ہو چکا ہوتا اب تک؟ میرا جو ایگزیکیوشن جو پروسیکیوشن پلان تھا ہمارا مختلف کیسز کا, جو 7, 8, 10 کیسز تھے, ٹو بی ویری فرینک, دسمبر تک جو ہے نا, دسمبر 2022 ڈسیزن ہو جانے تھے سارے, آلموسٹ سارے کیسز سب کے. نہیں, ہاں, جو کیسز ہیں ابھی 2 کیسز ہیں, ایک TT کا کیس ہے اور ایک ڈرین کا کیس ہے ان کا لاہور میں, اور ایک FIA کا کیس ہے. یہ جو FIA کی جس کی ہم بات کر رہے ہیں نا, اس میں ٹوٹل 35 پیشیاں چاہیے تھیں اس کو بھگتانے میں. ٹھیک ہے, اٹ واز ناٹ اے بگ ڈیل. تو آپ نے دسمبر تک کر دینا. اور یہاں پہ فلودہ, یہاں پہ جو اس کا تھا توشہ خانہ کا کیس, ابھی توشہ خانہ کا کیس آپ دیکھیں نا, سیکشن 9(8)(10) توشہ خانہ میاں نواز شریف والا اور آصف علی زرداری والا, یسر رضا گیلانی والا. ایگزیکٹلی, اس میں ابھی 9(8)(10) سیکشن نکال دیا نا, SRO ڈائریکٹر. توشہ خانہ کیس بھی ختم ہو گیا. آپ کہتے ہیں کون سا پرسن ہے, توشہ خانہ کیس SRO ڈائریکٹر نکالا ہے, وہ کیس بھی ختم ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پلان تھا آپ کا بیسیکلی وہ اگر چلتا رہتا تو یسر رضا گیلانی صاحب کے خلاف فیصلہ ہو جاتا, راجہ پرویز اشرف صاحب کے خلاف فیصلہ ہو جاتا, میاں نواز شریف کے خلاف بھی سارے فیصلے ہو جاتے, میاں شہباز شریف کے خلاف فیصلہ ہو جاتا, حمزہ شہباز کے خلاف فیصلہ ہو جاتا, اس کے علاوہ احسن اقبال اور شاہد خاقان عباسی سب کے خلاف ہو جاتا. دیکھیں, یا یہ ایگزلریٹ ہو جاتے یا یہ پنش ہو جاتے اگر کیس چلتے رہتے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ کنوکٹ ہی ہو جاتے. اگر کیس نہیں ٹیکنیکلی گراؤنڈ پہ اگر ایگزلریٹ ہوتے تو مور دین ویلکم. چکر یہ دسمبر 2022 تک بالکل, دس از واٹ وی آر پرسیونگ اینڈ وی آر پلاننگ, بالکل ہو جانا. تو یہ جو حکومت کہہ رہی ہے نا, مثلا خرم دستگیر صاحب کے نام سے, احسن اقبال صاحب کے, سب یہ کہتے تھے کہ آپ لوگوں کا ایک پلان تھا کہ فوری طور پہ اس میں قانون میں تبدیلی کر کے اور ریٹائرڈ ججز کو ہائر کر کے, جو کورٹس ہیں احتساب کورٹس ہیں ان کے اندر ججز ہی پورے نہیں ہیں, ایک بڑے لیول پہ ججز کو ہائر کر کے 8 لاکھ روپے تنخواہ دے کے کورٹس کی تعداد بڑھا کے اور باقی قانون میں ترمیم کر کے ان سب کے خلاف فیصلہ کروا دینا تھا. یہ بیس لیس قسم کی اپنی تھیوری کسی نے گھڑی. یہ تو ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں. نہیں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری ایگزیکٹو کی رسپانسبلٹی تھی کورٹس کے اندر ججز پرووائڈ کرنا. ججز اگر سرونگ نہیں ملتے تو آپ کیا کریں گے, واٹ آپشن یو ہیو. آپ لا کے حساب سے پروویژن ہے کہ ریٹائرڈ جج لے لیں. اگر ہم لے لیتے تو ہم کیا قانون کی خلاف ورزی کرتے؟ نہیں, وہ تو ظاہر قانون آپ کے پاس ہے. جیسے کتنی کورٹس نہیں بنانی تھی آپ نے؟ کورٹس جو بنی انہیں کو فل کرنا تھا. فل کر دینا سب کو. سر کتنے نئے ججز ہائر کرنے تھے ویسے, آپ کا کیا خیال ہے؟ I don't remember کہ کتنی کورٹس خالی تھیں اور کتنے فل کرنے تھے, لیکن شورلی رسپانسبلٹی تھی تو ہم نے بنتی ایگزیکٹو ہماری ہے, لا منسٹری کی, لا منسٹری کو کرنا چاہیے تھا اور انہیں کرنا تھا اس کو, اور آپ نے کر لینا تھا اس کو فوری طور پہ. یہ مجھے نہیں پتا, یہ لا منسٹری اس کا جواب دے سکتی ہے کہ ان کا پروسیس کیا ہے, پروسیجر کیا ہے, کیسے کرنا ہے. لیکن یہ میں فنکشن آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ ایگزیکٹو میں منسٹری آف لا کا یہ فنکشن ہے کہ جو کورٹس ہیں ان کو فلڈ رکھے. ٹھیک. اچھا, ویسے ججز وغیرہ جو اپوائنٹ کرنے تھے ان کی اپوائنٹمنٹ کا کوئی پروسیس چل رہا تھا, کوئی آپ کے ذہن میں تھے؟ مجھے کوئی آئیڈیا نہیں. ٹو بی ویری فرینک, مجھے آپ کو فروغ نسیم صاحب نے I stayed in the office for 1.5 months or so. فیبروری میں آیا اینڈ فیبروری کے اینڈ پہ وہ ٹربولنس آنا شروع ہو گئی. مارچ میں things got different, everything got out of the hand almost,
اینڈ اس لیے میرے پاس 1-1.5 مہینہ نہیں تھا, اس لیے آئی کانٹ ٹیل سو مینی تھنگس اباؤٹ دی گورنمنٹ اینڈ دی گورنمنٹ. اچھا بلکہ سے یہ فرمائیے گا, کیونکہ اب پی ٹی آئی جا رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل کرے گی اس کے خلاف, اور آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اپیل کے کامیابی کے چانسز کتنے ہیں, اور اگر آپ کو, کیونکہ آپ اس وقت یہ ظاہر لا کے اندر امینڈمنٹ بھی کر رہے تھے اور آپ ان کیسز کو ہینڈل بھی کر رہے تھے, اور اگر آپ کو فریق بنایا جاتا تو آپ تیار ہوں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے نا کہ سپریم کورٹ, جس طرح میں شروع میں ایک بات کہی ہے, بیسک جو جس پہ 4-5 فنڈامنٹلز ہوتے ہیں جس پہ کوئی لا کھڑا ہوتا ہے, مثلا بینیفٹ آف ڈاؤٹ جو ایکیوز کو دینی ہوتی ہے, کنڈیم انہرڈ نہیں ہو سکتا, دونوں طرف سے سن کے آپ نے جو ہے نا وہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے, یہ دوسری لا کی پوزیشن ہوتی ہے. تیسری لا یہ ہوتی ہے کہ آپ نے, جس سے میں پہلے کہہ گیا ہوں کہ آپ اپنے مجرم اپنے جرم کا خود قاضی نہیں بن سکتے, یہ بیسک وہ فنڈامنٹلز ہیں. پھر ایک انڈیویجول فوکس لا نہیں بنا سکتے کہ آپ کو فائدہ دینے کے لیے میں لا بنا دوں, یہ وہ بیسک فنڈامنٹلز پہ یہ جو امینڈمنٹس آئیں, یہ جو لا ہے یہ سٹینڈ نہیں کر پا رہا. تو آئی ایم شیور سپریم کورٹ ول ٹیک کاگنیزنس, لے گی. اور کیونکہ آپ دیکھیں 15 قانون ایسے موجود ہیں جن کے اندر سیکشن 14 موجود ہے, جس میں, اور اگر آپ کو جانا پڑا, کورٹ میں کھڑا ہونا پڑا پرانے نیب کے لیے, پرانے قوانین کے لیے, تو آپ کھڑے ہوں گے؟ بالکل. پرانے نہیں, وہ بات نہیں ہے, بات پرانے نئے کی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ اس کو ان ترامیم کے خلاف, میننگ فل پرپز, ترامیم کے خلاف, میننگ فل پرپز لا بننا چاہیے. ان ترامیم کے خلاف آپ جائیں گے بیکاز یہ دیکھیں, یہ کھڑے ہوں گے. پارلیمنٹ کی ایک پروگیٹو ہے, اس کا یہ حق ہے قانون بنانا, لیٹر آف دا لا, اسپرٹ آف دا لا دیکھنا سپریم کورٹ کا کام ہے کہ آیا یہ جنرل لوگوں کے لیے. آپ مجھے ایک چیز بتا دیں کہ سیکشن 14 جو ہے, جہاں ثابت کرنا ہے مجرم نے کہ یہ چیز کہاں سے آئی, آپ نے اس کو اڑا دیا, جبکہ اسی ملک کے 15 اور قانون میں یہ پریزمپشن سیکشن موجود ہے. آپ نے یہاں نیب کے این یو میں سے کیوں اس کو اڑایا؟ بیکاز منی ٹریل جو ہے نواز شریف صاحب نے دینی تھی وہ ختم ہو گئی, منی ٹریل کو نہیں دینی. ابھی پروسیکیوشن نے بتانا ہے کہ ایون فیلڈ کے جو ہے 4 فلیٹس کیسے کسی. اچھا ویسے میں نے بریک لینی ہے بریک سے, لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ایک ادارہ ہے جس کے پاس انویسٹیگیشن کی پاور بھی ہے, جس کے پاس رسائی بھی ہے کہ وہ ایون اکاؤنٹ چیک کر سکتا ہے, پورے پاکستان میں کوئی سسٹم ایسا نہیں ہے جس تک آپ نیب رسائی نہیں پا سکتا, اور اگر وہ آپ کے پاس ادارہ ہے تو کیا اس ادارے کا کام نہیں ہے چیزوں کو ڈگ آؤٹ کرے, جیسے یورپ کے اندر ہوتا ہے, امریکہ کے اندر ہوتا ہے, اور اگر آپ کے پاس ایویڈنس نہیں ہے اور آپ نے صرف جو ملزم ہے اسی سے پوچھ کے اگر آپ نے فیصلہ کرنا ہے تو پھر تو ادارے کی ضرورت ہی نہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حضرت. انویسٹیگیشن کرنا تو ادارے کا کام ہے نا سر, آپ کیوں ملزم سے پوچھتے ہیں کہ تم ہی اپنے خلاف انویسٹیگیشن کر لو؟ دیکھیں جو پریزمپشن سیکشن ہے نا, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ 15 لا ہیں پاکستان کے جس کے اندر پریزمپشن سیکشن موجود ہے. آپ کے انکم ٹیکس کے اندر موجود ہے. ابھی ان ایکسپلین ویلتھ آرڈر 2013 میں یو کے نے نکالا, 2017 میں امینڈ کیا انہوں نے. این سی کیا کرتی ہے, جب کورٹ میں اپلیکیشن دے دیتی ہے کہ یہ پراپرٹی ہے, اس کو فریز کریں اور اس بندے سے پوچھیں اسے کہاں سے لائی ہے, رائٹ. ایلیسٹ ویلتھ آرڈر سوئٹزرلینڈ نے نکالا, وہ بالکل سیکشن 14 ہے. ہماری دنیا جا رہی ہے 2022 کی طرف, ہم نے سیکشن 14 اڑا کے 1898 سے پیچھے چلے گئے ہیں. وائٹ کالر کرائم میں ان انڈاکومنٹڈ اکانومی پاکستان کی, اس کے اندر آپ ثابت کریں گے کہ جی یہ چور نے رسید دی ہے اور یہ ہے جی اس نے, اور رسید موجود ہے, کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کو یہ اس کپ کے اگر آپ مالک ہیں تو آپ بتائیں نا آپ نے کہاں سے خریدا ہے. آپ پبلک آفس ہولڈر ہیں, ہم کسی سیولین سے نہیں پوچھ رہے, آپ پبلک آفس ہولڈر سے پوچھ رہے ہیں, جس کی انکم آپ کو پتہ ہے, جس کے ریسورسز آپ ڈکلیئر ہیں, جس کی ہر چیز ڈکلیئر ہے. اس کے بعد اگر وہ ایسٹس اس کی ٹوٹل مینس 100 کے ہیں اور وہ 1000 بنا لیتا ہے تو اس کو ایکسپلین نہیں کرنا چاہیے. کرنا چاہیے, لیکن اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ ایک بندے کو اٹھائیں 90 دن کے لیے آپ اس کو اندر پھینک دیں اور اس کے بعد آپ ریفرنس بنائیں نا, 4 سال لگ جاتے ہیں سر, ریفرنس مکمل نہیں ہوتا. یہ بالکل غلط بات ہے. دیکھیں غلط کو غلط کہنا چاہیے. آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ کسی کو اٹھا کے آپ 4 سال اندر کر دیں یا 4 مہینے اندر کر دیں, ریفرنس فائل کریں. اور ایک آدمی یعنی چیئرمین نیب جو ہے 90 days ہے, دیکھیں آپ کو اٹھا کے اندر پھینک دیں سر, آپ اپیل نہیں کر سکیں. 90 دیکھیں ابھی 15 دن ہو گیا, 90 سے 15 ڈیز کر دیا. 90 ڈیز کے اندر اف یو آسک می ریفرنس بننا چاہیے, اگر نہیں بننا چاہیے تو نیب ہیز ٹو بی کوسچنڈ. ٹھیک ہے. جو ہے نا سر وہ بڑا الارمنگ ہے. جسٹس باقر صاحب کی وہ 87 صفحوں کی آپ پڑھ لیں, اس کی کاروائی سر فیصلہ پڑھیں آپ. 100 wrongs cannot make one right. غلط ہے. اگر نیب غلط کرتا ہے تو اس کا قانون اس طرح بنائے نا,
اس کا لا اس طرح بنائیں کہ وہ اس طرح سے کسی کی اس جو ہے زیادتی اس کے ساتھ نہ کرے. لیکن یہ تو مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کو بالکل ختم ہی کر دیں. لیکن سر آپ کی گورنمنٹ جب تھی نا عمران خان صاحب کی, اس وقت بھی انہوں نے سب سے پہلے تو بزنس مینس کو الگ کیا. 27 دسمبر 2019 کو جب آرڈیننس صدارتی آرڈیننس آیا اور انہوں نے کہا کہ بزنس مین کو نہیں ٹچ کر سکتا نیب, تو پر نیب کیوں اس کے اوپر ہاتھ ڈالتا ہے؟ کیونکہ بیوروکریٹس کام نہیں کرتے. تو اس گورنمنٹ نے بھی بیوروکریٹس کو سائڈ پہ کر دیا, پھر کیبنٹ کے فیصلوں کو بھی سائڈ پہ کر دیا. ایشو کیا ہے؟ آپ دو چیزیں بات کر رہے ہیں, باقی 37 چیزیں بھی تو موجود ہیں نا. آپ فالودہ کیس آپ بھول جاتے ہیں, سیکشن 14 بھول جاتے ہیں, 21G بھول جاتے ہیں, 9, 8, 10 بھول جاتے ہیں, سیکشن 18 آپ بھول جاتے. انہوں نے جو سیکشن, ہم نے کوئی سیکشن نکالی تو نہیں ہے نا, ہم نے بتایا ایک سیکشن ہم نے نکالی ہو, ہم نے اسی میں امپرومنٹ کی تھی. انہوں نے تو ظالموں نے اٹھا کے سیکشن ہی اٹھا کے باہر پھینک دی, ایٹیو کا ہولیہ بگاڑ کے رکھ دیا. میں تو کہتا ہوں کہ اس سے بہتر ہے اس نیب کو آپ ختم کر دیں. ختم کرنے کے بعد ان کے آفسرز کو کہیں اور, 7 بیوروز ہیں, 2500 آفسر ہے. ہیو اے ہارٹ. یہ اتنا بڑا آپ نے لوڈ ڈال دیا ابھی قوم کے اوپر. آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح پہلے کہہ چکا ہوں, ٹوڈے نیب اسٹینڈز ایبسولوٹلی ریڈنڈنٹ. ٹھیک ہے, ایک طرح کے چیٹنگ پبلک ایٹ لارج کر سکتی ہے, وہ بھی اگر بندہ 100 سے اوپر ہو. اچھا ایک اور بتاؤں, چیٹنگ پبلک ایٹ لارج کے ٹوٹل توڑ دی. سپریم کورٹ کہتا ہے کہ 22 بندے ہونے چاہیے تو کیس بن سکتا ہے. نیب کہتے ہیں جی ہم 50 کر لیتے ہیں, انہوں نے آگے 100 کر دیے. کیوں؟ سعد رفیق کے جو کیس ہے اس کے 76 بندے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کا خیال سعد رفیق goes out of the case. سر سعد رفیق صاحب کا کیس تو ثابت ہی نہیں کر سکے نا سر آپ. اوہو, ہے تو انویسٹیگیشن میں ثابت ہوگا, لیکن جب ریفرنس بنے گا تو پتہ چلے گا. وہ وفاقی وزیر ہیں اس وقت وہ. جی مجھے پتہ ہے. وہ سر اگر کر سکتے ہیں تو آج وہ وفاقی وزیر نہ ہوتے سر, تو آپ نہیں کر سکے نا سر اس کو, تو اس کیس کو تو چھوڑ دینا سائڈ پہ. نہیں کر سکے تب ہوگا نا کہ انویسٹیگیشن کلوز ہو جاتی. ٹھیک ہے, جب وہ چل رہی ہے تو اب یہ نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے. تو سر 4 سال میں انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہوئی سر, دیکھیں خود. اور یہ آپ کو پتا ہے نیب کے خلاف جو سب سے پہلی آواز اٹھی وہ تو سپریم کورٹ سے اٹھی. انہوں نے کہا, اور خواجہ سعد رفیق کا کیس کو انہوں نے موضوع بنایا کہ یہ جی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. سیدھا سیدھا جج صاحب نے کہا. ایک بات یاد رکھیے پلیز کہ وائٹ کالر کرائم جو ہوتے ہیں نا, اٹس اے سائنس اینڈ اے آرٹ. FBI والے ایک دفعہ FIB والے ایک دفعہ FIB کون سی ہے FBR کی بات کریں. نہیں امریکن جو ہے FDA نہیں ہے, FBI کی بات کریں. وہ یہاں پہ ہمیں ایک ٹیسٹ کیس انہیں آ کے پڑھایا. ٹیسٹ کیس تھا ان کا, انہوں نے گورنر کے خلاف پروسیڈنگ کی. They took 5 years in investigation and 110 اس میں investigation officer was used. And at the end of the day they recovered 5.7 million total and spent more than $6 million. ہم نے کہا آپ نے کیوں کیا؟ اس نے کہا آپ کو نہیں پتا وائٹ کالر کرائم ہے, اس میں بعض کیسز اتنے ٹیکنیکل ہو جاتے ہیں. گورنر کو گرفتار انہوں نے فیصلے کے بعد کیا ہوگا. اگر وہ نیب ہوتا نا تو پہلے دن ہی گورنر گرفتار ہو جاتا اور اس کے بعد کیس چلتا رہتا, انویسٹیگیشن چلتی رہتی. ایک چیز جو آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ آئی ڈو ایگری ود یو آن دس, کہ ہمارا جو پروسیجر ہے نیب کا وہ بڑا کلیئر ہے. ہمیشہ وائٹ کالر کرائم کا آپ پہلے انکوائری کرتے ہیں, ٹھیک ہے, انکوائری میں آپ ایویڈنس اگر ٹھیک کرتے ہیں, پھر آپ ایکیوز کو بلاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں یہ آپ کی ایویڈنس ہے, آپ اپنی پلی دے دیں. پلی آف ایکیوز ریکارڈ ہوتی ہے. اگر وہ اپنا ڈیفینس نہیں کر سکتا اس کی انویسٹیگیشن میں کنورٹ ہو جاتا ہے. انویسٹیگیشن کے بعد جب ریفرنس بنتا ہے, کیونکہ یہ نان بیلیبل افینس ہے, تو آپ اس کو اریسٹ کر لیتے ہیں. یہ نہیں ہوتا پولیس کی طرح کہ پہلے بندے کو پکڑ لیں اور پھر آپ اسے ہوا ہے نہیں اس طرح سر. آہا چیمہ کے ساتھ اگر ہوا ہے تو غلط ہے. سر فواد کے ساتھ کیا ہوا سر, آپ دیکھیں بیوروکریٹ تھا اور فواد صاحب کی وجہ سے بیوروکریسی اب کام نہیں کر رہی. آہا چیمے کی وجہ سے بیوروکریسی کام نہیں کر رہی. آپ نے کسی اور کیس میں بلایا, کسی اور کیس میں گرفتار کر لیا. بات یہ ہے کہ آئی ڈونٹ ایگری ود دس کہ کرپشن ہوگی تو بیوروکریسی کام کرے گی, کرپشن ہوگی تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوگی. یہی آپ جسٹیفیکیشن فیصلہ نہیں کر پاتے نا سر. ان کو یہ ہے کہ اگر آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم ہے, نہیں ثابت کر سکے سر. آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم گورنمنٹ کی تھی, ایک بیوروکریٹ نے اس کے اوپر کام کیا, ٹھیک ہے, آپ نے اس بیوروکریٹ کو گرفتار کر لیا. جب ایک فیصلہ کرنے والے آدمی کو آپ گرفتار کر لیں گے تو کیسز انڈر ٹرائل نا, جب فیصلہ ہوگا تو پھر ہم نسلیں گل جاتی ہیں اس کے اندر. آپ بھی ادھر ہم بھی ادھر, یہ کیس ہے انڈر ٹرائل, جب فیصلہ ہو پاس چل جائے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ آہا چیمہ کے خلاف کیس ٹھیک تھا؟ بالکل ٹھیک ہے, تبھی تو وہ چل رہا ہے. اس کی 56 کیس تو یہاں 75 سال سے چل رہے ہیں. دیکھیے آپ کہتے ہیں سارے کیس غلط ہیں, تو غلط تو نہیں ہو سکتے. سارے کیس صحیح ہیں, سارے کیس صحیح بھی نہیں ہو سکتے. اسی تو 100 میں سے 70 کیس صحیح ہوتے ہیں, 30 کیس غلط ہوتے ہیں. یہ تو ایویڈنس ہے. 70% اس سے کنوکشن ہے ہماری. تو یہ صرف سیاستدان کیوں سر, اور بھی تو ہے نا سر.
किसने कहा सिर्फ सियासतदानों के केसेस हैं? जरा अब नैब में इस वक्त कितने केसेस होंगे? मस्ट बीन थाउजेंड्स। ठीक है, चीटिंग पब्लिक एट लार्ज के हैं, उसके अलावा लोगों के एसेट्स एक्युमुलेशन के हैं, लिविंग बियॉन्ड मीन्स के हैं, उसके इस तरह के केसेस सियासतदानों के भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स के भी हैं और सिविल लोगों के भी हैं। अच्छा, बड़ा सीधा सवाल सर आपसे, क्या आपका ख्याल ये है कि नैब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं करते और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में मुलवस नहीं किसी जगह पे? कौन सा इदारा है जो इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं करता या पोलिटिसाइज नहीं होता? ये सिस्टम जो है इस मुल्क के अंदर, मुझे ये बताएं कि किस अदारे को पोलिटिसाइज करने की कोशिश नहीं की जाती? एक अदारे का नाम बता दें। ठीक है, तो हमने फौज तक को नहीं छोड़ा, हर एक को रगड़ते हैं ना इस तरह से, ठीक है ना? ये पोलिटिसाइज, वो पोलिटिसाइज, ये हो गया, भी मुलवस है इस मामले में, आप कह सकते हैं? मुलव्वस नहीं है, लेकिन इस्तेमाल कोशिश की जाती है। वो किस हद तक पोलिटिसाइज होता है? आपने उसको प्रोटेक्शन देनी है कॉन्स्टिट्यूशनली, उसको स्टैट्यूटरी उसको प्रोटेक्शन देंगे। आपने उसको अगर मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के नीचे कर दिया, सना साहब के नीचे उसको कर दिया, तो वो क्या ऑपरेट करेगा? आप उसको प्रेसिडेंट के नीचे, अब उसको प्रेसिडेंट के नीचे था, ऑटोनमस था, उसके चेयरमैन की टेन्योर था और स्टैट्यूटरी प्रोटेक्टेड था, तो वो परफॉर्म कर सकता था। आपने उसको फेडरल गवर्नमेंट के नीचे कर दिया, प्राइम मिनिस्टर के मतलब मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के नीचे कर दिया, अब इसने क्या परफॉर्म करना? आपने खुद पोलिटिसाइज कर लिया ना बाई डिजाइन, लॉ के हिसाब से। सर देखिए ना, जब इमरान खान साहब थे ना, ये इनका टेन्योर खत्म हो गया था चेयरमैन साहब का, तो ये चल रहे हैं ना, इमरान खान साहब की मंशा से चल रहे हैं ना सर। तो जब आप अपनी मंशा से एक आदमी को एक्सटेंशन देते जाएंगे तो क्या वो पोलिटिसाइज नहीं होगा फिर? नहीं, उसमें एक देखें, उसमें एक, वैसे मैंने ब्रेक लेनी, छोटी मैं ब्रेक ले, ये सवाल आपके पास फिर आओगे, छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदी। सर वो इशू फिर वही है कि आप पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए अदारों को इस्तेमाल करना, ये ज़ाहिर पाकिस्तान के अंदर एक रवायत है और नैब को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। अब देखें ना, एक्सटेंशन पे हैं वो चेयरमैन साहब, तो क्या जस्टिफिकेशन है इसकी? बात यह है कि मैं फिर वही कहूँगा कि अदारों को आप स्टैट्यूटरी प्रोटेक्शन इस तरह से दें। आप अगर ब्यूरोक्रेसी को देखें तो सबसे पहले आके अयूब ने उसकी प्रोटेक्शन उड़ाई थी, ऐसे ही था ना। उसके बाद रईसी का सर बाकियों ने ठीक है, भुट्टो साहब, ये जिम्मेवारी स्टेट की बनती है, पार्लियामेंट की बनती है कि आप अदारों को स्टैट्यूटरी कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोटेक्शन दें ताकि वो उनके अपने डोमेन के अंदर कोई इंटरफेरेंस ना कर सके। देखिए, गुड गवर्नेंस का क्या है बेसिक, व्हाट इज द बेसिक प्रिंसिपल? कि इंटेग्रिटी ऑफ टेन्योर हो बंदे की, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो और वो अपना टेन्योर पूरा करके डिसीजन के हिसाब से 3-4 साल बाद जा सके, इज्जत से घर चला जाए। हाँ, एक्सटेंशन हो। यहाँ के मसला आ गया था, मसला ये आ गया था कि जो ही चेयरमैन, क्योंकि सारी पावर चेयरमैन के पास है, कंप्लीट 100% एनयू में पावर चेयरमैन के पास है, वो इवन दूसरा बंदा उसको एफिशिएट भी नहीं कर सकता। जिस दिन चेयरमैन ने जाना था उस दिन नैब ने बंद हो जाना था। ठीक है, आपके पास अपील के 10 दिन होते हैं, अगर लोअर कोर्ट से केस इविक्ट होता है, अगर चेयरमैन वहां मौजूद नहीं है तो केस ऑटोमेटिक खारिज हो गया। तो हमने जो किया था, हमने चेयरमैन की टेन्योर को डिस्टर्ब किया था कि ही शुड कंटिन्यू टिल द टाइम वी गेट द न्यू चेयरमैन। ठीक है, अच्छा, नया चेयरमैन, क्योंकि हमारे चेयरमैन पीटीआई की अपनी अपोजिशन थी, अपोजिशन मियां शवाशी साहब के साथ बात नहीं करनी, लिहाजा नया चेयरमैन नहीं है। लेकिन अब इन्होंने ठीक कर दिया, सेटल कर दिया इसके अंदर कि चेयरमैन की तैनाती जो है उसमें कोई एक्सटेंशन नहीं होगी। अब उसका 40 दिन पहले, 2 महीने पहले एक प्रोसेस शुरू हो जाएगा। बिल्कुल सही, ठीक किया, ठीक। अच्छा, ये बताइए कि आखिर चंद लम्हात रह गए, इस जो तरमीम है इसके बेनिफिशरी कौन कौन? इसके बेनिफिशरी शहबाज शरीफ साहब हैं, उनके बेटे हैं, नवाज शरीफ हैं, मरियम हैं, जरदारी हैं, उसके अलावा गिलानी साहब हैं, नवाज शरीफ, मतलब कंप्लीट पॉलिटिकल अगर साइड पे देखते हैं पॉलिटिशियन है, एंड कंप्लीट ब्यूरोक्रेसी है। 100% ब्यूरोक्रेसी इज बेनिफिशियल। ब्यूरोक्रेट्स का भी आप हाथ नहीं लगा सकते, खत्म। ब्यूरोक्रेट्स चाहेगा बीवी बच्चों के नाम जायदादें बनाएगा, आप उसको पूछ नहीं सकते, जब तक उसके नाम पे जायदाद नहीं होगी आप उसको कुछ भी नहीं कर सकते। ही इज लिविंग बियॉन्ड मीन्स आप कुछ नहीं कर सकते, सेक्शन ऐसे अमेंड कर दी गई। और बिजनेसमैन भी फारग हैं, बिजनेसमैन तो पहले ही आउट थे, बिकॉज टैक्सेशन जो आपने बाहर निकाला, वैसे बिजनेसमैनों को शामिल कभी किसी ने किया ही नहीं है। ये ऐसी एक मिथ है। बिजनेसमैन कहाँ बीच में आता है? प्राइवेट पर्सन उस वक्त आता है जब वो ऑफिशियल साथ मिलकर कहीं कोई करप्शन करता है। तो
जो अमेंडमेंट है उसमें टैक्सेशन को बाहर निकाल दिया गया, बिकॉज बिजनेसमैन हिट होता था, तो वो दैट्स अ गुड डिसीजन। तो अब वैसे आपका क्या ख्याल है, नैब है आज के बाद या नहीं है? नहीं, खत्म हो गए। खत्म हो गए। और ये सिर्फ 2500 लोगों का जो बोझ है वो खजाने के ऊपर है। बिल्कुल बिल्कुल, और ये बड़ा जुल्म है, और ये एक बहुत बेहतरीन अदारा 22 सालों में बना था। ये मैं नहीं कह रहा, आप इस स्टैटिस्टिक वर्ड ओवर देख लें। ठीक, और आप इस गवर्नमेंट को जिम्मेदार समझते हैं इसका? मैं जो इस अमेंडमेंट्स को गवर्नमेंट या जिसने बनाया है, ये इस कानून को इसका जिम्मेदार समझता हूँ, जिसने बनाया इसको। तो आपका ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इसमें इंटरवीन करना चाहिए? देखिए, अगर वो इंटरवीन नहीं करेंगे तो दे आर आल्सो पब्लिक ऑफिस होल्डर, ठीक हो गया। नैब के लोग भी पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं। बेसिक दोनों ने स्टेट इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करना है। आज 1000 से 1200 अरब के केस हैं इस वक्त नैब के पास, ठीक है। वो सारे सिफर से ज़रब खा जाएंगे। इट्स अ स्टेट लाइबिलिटी अगेंस्ट द करप्ट पीपल, एंड हु कैन, कौन है वेव ऑफ कर सकता? किसकी जो ये इन्होंने वेव ऑफ किए वो 1200 अरब रुपए या 1000 अरब जो इन्होंने वेव ऑफ कर दिया। का पैसा किसी को, या गरीब लोगों का पैसा, या जो करप्शन का पैसा किसी ने खाया हुआ है, किसी को वेव ऑफ करने की मतलब करनी चाहिए जिसारत, या उसको हक दिया जा सकता है? इन्होंने 1000 अरब को राइट ऑफ कर दिया, जो कि गरीब अवाम का पैसा है जो लोगों ने लूटा हुआ है। मैं तो इसको इस एंगल से लेता हूं। आप स्टेट बैंक जो है ना, प्रिंसिपल अमाउंट में से 1 रुपया भी माफ नहीं कर सकता, इंटरेस्ट माफ कर सकता है ना। इसी तरह से ये वही पैसा है, ये स्टेट का पैसा है, स्टेट के इंटरेस्ट को इन्होंने सेफ गार्ड करना, वो पैसा ही राइट ऑफ कर दिया। तो ये सब आपका बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब, आपने सारी गुफ्तगू सुनी। इसका एक ही नुक्ते में इसको बयान किया जा सकता है कि अगर नैब की ज़रूरत नहीं है तो फिर इसको रखा हुआ क्यों है, इसको बंद कर दें, और अगर नैब की ज़रूरत है तो फिर इसको पूरा इख्तियार दें, इस तरह इसको बेख्तियार ना बनाएं। अल्लाह ताला आप और आपके अहल खाना को किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज़।